سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. لك رسول الله بنايا ملاد کے حوالے سے میں چل رہا ہوں اور یقیناً اللہ کی صورت سارے حال کے کہو یا سبحان اللہ یا سبحان اللہ پر ذرا پیار والا بیچئے دائیں اندھ کر جاچ بیچئے او بکدار لے کے آیا ہے پر میرے مت مدہ جوڑنے اللہ کی صورت